السلام علیکم، امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے۔ یہ دیکھیں بچوں کے شوز ہیں، ٹھیک ہے، جس کو بھی چاہیے کم سے کم 200 جوڑی مل جائے گی۔ سارے سائز مکس ہیں اس میں، ہیں سارے بند۔ یہ چیک کریں آپ، ٹھیک ہے، یہ چیک کرو، کافی اچھا اسٹاک ہے یہ۔ اس کے علاوہ اس کی کافی ساری کوالٹیز پڑی ہوئی ہیں، جس کی جون سی چاہیے ان شاء اللہ آپ کو مل جائے گی۔ یہ اس میں برانڈ مکس بھی آ رہا ہے، ٹھیک ہے، یہ چیک کرو۔ اس کے علاوہ مردانہ جوگرز کافی ساری کوانٹٹی پڑی ہے، وہ بھی آپ کو مل جائے گی۔ ہر مال کا الگ ریٹ ہے، اور اس میں سارے سائز مکس ہے، ٹھیک ہے، چیک کرو۔ اس میں ٹیگ والے میں پیس بھی آ رہی ہے، اس طرح کا اسٹاک ہوگا جس کو بھی چاہیے۔ 19-20 کی گنجائش ہو سکتی ہے، کیونکہ سارا باہر کا مال ہے، اور باقی صاف کر کے جو چھانٹی کر کے لگاتے ہیں، کچرا نکال دیتے ہیں۔ یہ چیک کرو۔